نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، صدق الله العظيم. اسی کا دنیا میں نام ہوگا، صحابہ کا جو غلام ہوگا، کرے صحابہ سے جو محبت، وہی ہمارا امام ہوگا. میں آج آپ حضرات کے سامنے شان صحابہ کے عنوان پر لب گشائی کرنا چاہتا ہوں. سامعین محترم، میں آج اپنی ناقص معلومات کے ساتھ ان انسانوں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جن کے ذکر و خیر سے برکتیں نازل ہوتی ہیں، جن کی قربانیوں کے صدقے ہمیں سنت رسول ملی، جن کی قربانیوں کے صدقے ہمیں محبت رسول ملی، جن کی قربانیوں کے صدقے ہمیں اطاعت رسول ملی، جن کی قربانیوں کے صدقے ہمیں غلامی رسول ملی، جن کی قربانیوں کے صدقے ہمیں ایمان ملا، رحمان ملا، قرآن ملا اور نماز ملی، جہاد جیسے مقدس فرائض ملے، وہ مقدس انسان جن کی نشانیاں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک هم المفلحون. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اولئک هم الصادقون. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اولئک هم الفائزون. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. اللہ رب العالمین صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اولئک هم الصادقون.